अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। अल्लाह बीमार हूँ, सियालकोट से तो मैं आया हूँ, तो थक आप गए हैं सारे हैं। अल्लाह असल में यही तो हम कहते हैं ना, हम लग गए हैं रागों पे। आगे मामला था रागों वाला, अब पता चलेगा क्या क्या मामला सबका। ठीक है, हम लग गए हैं रागों पे। अल्लाह शिफा शरीफ में हज़रत काजी अय्याज मालिकी रहमतुल्लाहि ताला लिखते हैं, राग से नहीं हज़रत, तब तो राग का तस्वुर ही नहीं था है। वो कहते हैं जब सहाबा अलैहिमुर रिदवान के सामने हुजूर नबी अलैहिस्सलाम का नाम मुबारक लिया जाता था ना, तो वैसे झूमते थे जैसे हवा में दरख्त झूमते हैं। ठीक है, तो सियालकोट से मैं आया हूँ, आप तो ना थके, थकना तो मुझे चाहिए। ठीक है जी। और तो मैं आपसे ये नहीं कहूँगा, ये है कि जब आप मोहब्बत से याद करेंगे ना, तो फिर जो है ना वो जरा महफिल में रूहानियत होगी। जो आगे था वो नहीं रूहानियत होती है। नोट बरस रहे थे चमाचम, हैं जी। तो ये तो एक हमारा अपना रंग है ना जी, वहाँ ये वाला कोई रंग नहीं है। ठीक है, इस तरह नहीं रूहानियत होती है। आगे तो छम बरस रहे थे नोट, इस तरह नहीं होता कुछ। एक दफ़ा मोहब्बत से, प्यार से, ये सोच के, ये समझ के, ये अकीदा रख के कि भाई मैं सलाम कह रहा हूं तो मैं नहीं देख सकता। ठीक है जी, वो तो देख ही रहे हैं ना है। हाँ, मैं नहीं देख रहा, वो तो देख रहे हैं। ठीक है, ये दीवारें, ये टेंट जो हैं, ये आप और मेरे लिए हैं, उनके लिए नहीं है कोई है। ये तो हम गिला करते हैं कि भाई हम बड़ी दूर निकल आए हैं, कहीं हम बड़ी दूर निकल आए। देखो ना, आला हजरत ने बताया, अभी आप फरमाते हैं तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, हैं मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। भाई कसूर है तो तेरी आंखों का कसूर है जी। अब चढ़ा हुआ चांद किसी को ना दिखाई दे तो चांद का तो ना कसूर हुआ, तू जाके अपनी आंखें ठीक करवा कहीं से। इसीलिए आला हजरत ने फरमाया भी था, आपने फरमाया दीदा एक और को क्या नजर आए, क्या देखे। अगर हुजूर के जलवे देखने हो तो फिर आंखें भी तो जामी वाली चाहिए, आंखें भी तो जामी वाली चाहिए। तो मैं कहता हूँ लग गए रागों रूगों पे, पर राग दे जिन्ना मर्जी ने चालो सन है, उनके जी असी कख भी नहीं है, उनके असी कख भी नहीं है। मैं इसलिए तो गिला करता हूँ, मैं इसलिए तो गिला करता हूँ कि हजरत ये कलीनों पे बैठ के हम नहीं पढ़ते। कुर्बान जाऊँ हजरत बिलाल पे, जो कोयलों पे लेट पर भी हद हद के नारे मारा करते हैं। कोयलों पे लेट के पढ़ा जाता है, जान जाती है भाई, लेकिन वो बिलाल ही थे जो कोयलों पे लेट के भी यार के नाम के नारे मारा करते थे। हमसे तो कलीनों पे बैठ के नहीं पढ़ा जाता। हाँ, जो पढ़वाना है तो पहले को गवैया बुला लो फिर असी पढ़ांगे, वो नहीं जो पढ़ाया जाता साढ़े कोई भी। पढ़ा करो यार, है पढ़ा करो यार, हाँ पढ़ा करो। हाल यही होना चाहिए कि बस हजरत उनका नाम आए और बस बेखुदी तारी हो जाए, बेखुदी तारी, बेखुदी, बस नाम आने की देर है, बेखुदी तारी। ये लिखा है, ये मशहूर है, बड़ा पुराना मकूला है ये। कहते अगर हाथ या पाँव सुन्न हो जाए ना, तो जिससे सबसे ज्यादा मोहब्बत हो ना उसका नाम लो तो ठीक हो जाए। ये बेहतरीन है, लेकिन पहले पूछना भी तो पैना ना मोहब्बत कितने बहुत ही सारे पहले ये भी तो फैसला करना पड़ेगा ना, है जी। लेकिन कुर्बान जाऊं सहाबा का ये आलम था कि उनको फैसला नहीं करना पड़ता, उनकी एक ही बात थी बस। हाँ, वहां फैसले वाली कोई बात नहीं थी, वहां एक ही बात थी बस, हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने जाना, उन्हें माना, न रखा गैर से कहा, तो दूसरी बात ही कोई नहीं। तो लिखा है कि हजरत सैयदुना इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपके ना वो पाँव सुन्न हो गया, बैठे हुए थे,
تو کسی نے حضرت کو کہا حضرت جہدے نال سخت بہتا پیار ہے نا انہاں دا نام لو پیر ٹھیک ہو جائے. بس اسی وقت حضرت نے نعرہ دے مارا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کوشش کرو حضرت کچھ یہ عالم میں بھی آ جائے. ان کا نام سنے تو دیوانگی آئے, بے خودی آئے, کیف و مستی تاری ہو. حقیقت ہے حضرت ہم بہت دور نکل آئے, بہت دور نکل آئے. وہ نہیں جاؤ واپس, پھر واپس چلو, پھر واپس چلو, پھر واپس. دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا, سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا. قدموں پہ نہیں, چلو واپس حضرت, پھر اسی دیس میں, پھر اسی رنگ پہ واپس چلو. وہ صوفی کا شعر ہے, وہ کہتے ہیں جب سرور عالم کی نعتیں گلشن میں انادل پڑھتے ہیں, یہ نہ سمجھنا کہ ہم ہی پڑھتے ہیں, ہم تو پیسے لے دے کے پڑھتے ہیں نا جی. یہاں بڑے ایسے ہیں جو نہیں, یہاں کوئی معاملہ ہی نہیں ہے, وہ صرف خدا اور خدا کے محبوب کے لیے پڑھتے ہیں جی. وہ کہتے ہیں جب سرور عالم کی نعتیں گلشن میں انادل پڑھتے ہیں, ارے پھولوں کی بات تو رہنے دو, سب خار حسین ہو جاتے ہیں. ان کا نام ہی ایسا ہے, کانٹے بھی سونے لگتے ہیں جب ان کا نام لیا جاتا ہے. اس لیے کوشش کرو حضرت ہم واپس لوٹ آئیں, پھر ہم نکلیں. میں نعت خوانی کے خلاف نہیں ہوں حضرت بھائی, نعت تو ہماری جان ہے جی. نعت نہ ہو تو ہمیں خود سکون نہیں آتا. ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے, اور منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے جی. لیکن ذرا نکلو نا, مزہ تو تب ہے نا کہ بس ان کا نام آئے ہو, بس ان کا نام آئے بس, بے خودی سی تعریف. یہ میں کہتا نا ہم تو بہت دور نکل گئے, بہت دور. یہ لکھا ہے کہ حضرت ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ, ہم مرید ہیں حضرت جنید بغدادی کی رحمۃ اللہ تعالی. بھائی صوفیاء کی کیفیات ہے نا, کبھی دل کرتا ہے بندہ خود نام لے, کبھی دل کرتا ہے کوئی لے میں سنوں. دونوں حال ہے نا حضرت, دونوں حال ہے. یہ ایک حدیث پاک کا مفہوم ملتا ہے کہ حضور نبی علیہ السلام کے صحابی حاضر خدمت تھے, تو حضور نبی علیہ السلام نے اپنے صحابی کو حکم دیا میرے صحابی مجھے قرآن سنا. تو صحابی ادباً آگے سے عرض کرتے ہیں اللہ کے محبوب علیہ السلام, قرآن کریم تو وہ ہے جو آپ کے قلب اطہر پہ اترا ہے, تو میں آپ کو کیسے قرآن سنا سکتا ہوں, ہم نے تو قرآن سیکھا بھی آپ سے ہے نا. آئے ذرا جواب سننا. تو حضور نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا میرے صحابی کبھی کبھی میرا بھی دل چاہتا ہے میں اپنے محبوب کا کلام کسی کی زبان سے سنوں. کیفیات ہے نا, احوال ہے. کبھی صوفی کا حال ہوتا ہے خود, کبھی دل کرتا ہے کوئی لے نام, میں سنوں اپنے محبوب کا نام. تو لکھا ہے کہ حضرت ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بازار سے اخروٹ خرید لیا کرتے تھے, اور کرنا کیا جا کے بازار میں بیٹھ جانا, سارے بچے اکٹھے کر لینے, اور ان کو اکٹھا کر کے کہنا کیا جڑا جنی واری اللہ کہے گا میں انہیں اخروٹ دیا گا. آج دیکھیں نا حضرت ہمارا آج حال کیا ہے, وہاں اللہ کا نام لیا جا رہا, اللہ اکبر اللہ اکبر. ہم تو ٹیلی ویژن کا والیوم بھی کم نہیں کرتے ہیں جی. پہلے ہماری بیویاں دوپٹہ لے لیا کرتی تھیں اذان سن کے, اب تو بیویاں بڑی ماڈرن ہو گئی ہیں, وہ بھی نہیں دوپٹہ لیا. ہم تو اتنی دور نکل آئے. کیا کیفیت تھی, بچے اکٹھے کر کے فرماتے تھے جو جتنی بار اللہ کہے گا میں اتنے اخروٹ دوں گا. بغداد شریف کے بچوں کا مشغلہ بن گیا تھا حضرت, وہ سارے اکٹھے ہو جاتے تھے, وہ اللہ اللہ کہتے جاتے تھے, حضرت اخروٹ دیتے جاتے تھے. ہاں حضرت آؤ واپس چلیں, پھر وہاں یہ جو ہم کر رہے ہیں یہ نہیں ہے ٹھیک ہے. وہ اقبال نے کہا تھا نا, کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا, کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا, فریب سود و زیاں لا الہ الا اللہ. یہ مال و دولت دنیا, یہ رشتہ و پیوند, بتان وہم و گمان لا الہ الا اللہ. خرد ہوئی ہے زمان و مکان کی زناری, نہ زمان نہ مکان لا الہ الا اللہ. ہم بہت دور نکل آئے ہیں حضرت, ہم بہت دور نکل آئے. نہیں حضرت
मुड़ो वापस यार, मुड़ो वापस, और अपने अल्लाह और अल्लाह के रसूल से लो लगा हुआ। ये देखिए ना, ये हमारा भी हाल होना चाहिए। लेकिन की ये पहले कोई गवैया आएगा तो फिर असी लड़ा मुझ नहीं ये लड़ा सी कोई है। ये व इज़िब तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन, ठीक है जी। जितना कुर्ब ज्यादा होगा हजरत उतनी आजमाइशें भी ज्यादा होगी। व इज़िब तला, ठीक है जी, जितना कुर्ब ज्यादा होगा उतनी आजमाइशें भी ज्यादा होगी। और आप कभी कुरान करीम पढ़ के देखें कि खलीलुल्लाह ने कितनी आजमाइशें दी हैं हजरत जी, लेकिन हजरत जी औखा उसे लगता है जिसकी लगी ना हो, जिसकी लग गई हो इसको कहाँ औखा लगता है हजरत जी, हैं? ये इमाम गजाली ने कीमिया सादत में लिखा है कि जब खलीलुल्लाह का आखिरी वक्त आया ना, इस दुनिया से कूच करने का वक्त आया, पर्दा फरमाने का वक्त आया, विसाले मुबारक का वक्त आया, इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम, तो हजरत ये वो दौर है कि जब हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल में आया करते थे। तो आके अर्ज की हाजिर हुए तो हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने पूछा इजराइल किस तरह आना हुआ, मफहूम है उसका, इजराइल किस तरह आना हुआ। अर्ज की हुजूर हो ज़ियारत भी करनी है तो रूह भी कब्ज करनी है, तो ज़ाहिर हजरत तकलीफ तो है ना, हैं जी। तो आपने हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम को फरमाया कि भाई कायदा तो ये है कि दोस्त को तकलीफ नहीं देता, हैं जी। खलील थे ना अल्लाह के, और आपने खुद नहीं खलील कहा, कुरान करीम में अल्लाह ने खुद कहा वत्तखज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला, ठीक है जी। वो लिखा है कि इजराइल अलैहिस्सलाम अल्लाह की बारगाह में हाजिर हुए, जाके अर्ज की अल्लाह मैं आपके खलील के पास गया था और आपके खलील कह रहे हैं, अर्ज कर रहे हैं या अल्लाह कायदा तो ये है कि दोस्त को तकलीफ नहीं देता। तो अल्लाह पाक ने फरमाया मेरे मुकर्रब फरिश्ते जाओ जाके इब्राहीम से कहो कि यार नू ना भी नहीं करता है। कायदा ये भी है यार नू ना भी नहीं करता है। जब हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम ने आके पैगाम में महबूब सुनाया ना कि हजरत पैगाम आया है, अल्लाह पाक फरमा रहे हैं खलील कायदा फिर ये है कि यार को इनकार भी नहीं करता। आपने फरमाया कड फिर रूह है, ये बड़ा डाढ़ा काम है जी। वो लिखा है कि अल्लाह फरिश्तों ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की अल्लाह ये जो हजरत इब्राहीम की तेरे साथ दोस्ती है ना, ये इसलिए है कि तूने माल बढ़ा दिया। और अल्लाह ने वाक़तन बड़ी वसअत दी थी हजरत खलीलुल्लाह को, बड़ी वसअत थी। तो अल्लाह पाक ने फरमाया फिर आज़मा लो, हैं जी। वो एक फरिश्ता इंसानी लिबादा ओढ़े, बशरी लिबादा ओढ़ के ना पहाड़ की चोटी पे खड़ा हो गया, उसने बावाज़े बुलंद कहा अल्लाह। कहने वाला फरिश्ता और सुनने वाले इब्राहिम, वो तो क्या समा पैदा हुआ होगा, है जी, है क्या समा पैदा हुआ होगा, क्या कैफो मस्ती होगी है जब फरिश्ते की आवाज से वो फजाएं गूंजी होगी हैं। आय अल्लाह अल्लाह। वो हजरत खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने सुना, बेचैन होके उठे, किने मेरे यार दा ना ले हैं। बड़ी तलाश के बाद देखा तो पहाड़ की चोटी पे एक बंदा खड़ा है। पूछा ये अभी इसमें जात से फजाएं गूंजी अल्लाह, तूने सुना? सुना। आपने तुझे पता किसने नाम लिया है? वो कहता है जनाब मैं नहीं लिया। आपने फरमाया यार एक बारी फेर लाया। आजमाइश थी ना हजरत कि हमसे ज्यादा प्यार है कि माल से ज्यादा प्यार है। वो कहता है जनाब इस तरह नहीं होऊंगा, कुछ अनायत फरमाई। आपने फरमाया नजर उठा के देख, जहां तक तेरी नजर जाएगी ना इससे भी आगे जितने ये माल मवेशी चल रहे हैं ये सारे मेरे हैं, जा दे दिए फिर नाम ले, हैं जी। फरिश्ते ने फिर कहा अल्लाह। आया और तशनगी और बड़ी है और कैफो मस्ती। आपने फरमाया फिर लाए, अर्ज की थी हुजूर की, फरमाया अद्धा पहले देता अद्धा फिर देता, जा फिर लाए। फरिश्ते ने फिर कहा अल्लाह। आय फरमाया एक बारी फिर लाए, अर्ज की हुजूर आधा पहले दे दिया आधा बाद में दे दिया, अब तो देने के लिए राह ही कुछ नहीं, अब क्या देंगे जो मैं लूं। आपने फरमाया इतना ज्यादा माल है कैसे संभालेगा, राखी भी कर दिया करूंगा फिर ले। आओ यार आओ यार आओ वापस हजरत इसी तरह ये निकलो, ये हमने जो एक नया ही बाजार गर्म कर दिया है, निकलो है जी। दुआ करो हमारी भी यही हालत हमारी भी हो
وہ ابھی تو نہیں اقبال نے اللہ کے حضور دعا کی تھی، تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے، دل مرتضی سوز صدیق دے، جگر سے وہی تیر پھر پار کر، تمناؤں کو سینوں میں بیدار کر، شراب کہن پھر پلاسا کیا، وہی جام گردش میں لاسا کیا۔ یہ تو ابو بکر شبلی مرید تھے نا۔ اب ذرا پیر کی بھی سنو، حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی۔ بھائی جانا کس نے نہیں ہے، سب نہیں جانا ہے جی، کس نے رہنا ہی یہاں؟ جی کسی نے ہے وہم کہ میں رہنا تو وہم ہی ہے بھائی، حقیقت یہی ہے کہ جانا بھائی۔ کوئی بن گیا رونق پکھیاں دی، کوئی چھوڑ کے شیش محل چلیا، جی کوئی پلیا ناز تے نخریاں وچ، کوئی گرم ریت تے تھل چلیا، کوئی بھول گیا مقصد آون دا، کوئی کر کے مقصد حل چلیا۔ غلام فریدا ایتھے سب مسافر نہیں، کوئی اج چلیا کوئی کل چلیا، جی عارف کھڑی میاں محمد بخش رحمت اللہ تعالی علیہ، اچے ٹبے شیراں ملے تے تھل ملے مرغائیاں، چارہ نکراں موت نے ملیاں، فضل کری رب سائیاں، ہیں جی۔ آج جو ہمارے جو جوان بچے ہیں ان کے پاس وکھرے بہانے ہیں، تو جو تھوڑے سے زیادہ ایج والے ہیں ان کے پاس وکھرے بہانے ہیں، بہانے سب نے تراش رکھے ہیں۔ جوانوں کو دعوت دو، ان کا ایک ہی بہانہ، کامن بہانہ ہے سب کا، حضرت جی جتنے منڈے ہیں ہمارے سب کا ایک ہی بہانہ ہے کہ یہ میرے کپڑے نہیں صاف، ہے نہیں، سب کے پاس ایک ہی بہانہ ہے حضرت، اور بہانہ ان کو کوئی نہیں آتا، ایک سب کے پاس۔ ہماری جو یوتھ ہے ایک ہی بہانہ ہے سب کے پاس، ان کو نماز کی دعوت دو کپڑے نہیں صاف، ٹھیک ہے جی، ہیں جی، ان کو محفل کی دعوت دو ان کے کپڑے نہیں صاف، ہاں یہ جو ہے۔ اور جو ہمارے بڑے ہیں ان کا بہانہ نہیں، آپ صاحب مولوی صاحب تانوں کی پتا، تھی تو نہیں نا کام کر دے ہے، تھی کر دے ہو تو تانوں پتا ہوئے نا کہ بڑی مصروفیت ہے جی۔ تو میاں محمد بخش رحمت اللہ تعالی علیہ یہ جو بہانے والے ہیں نا ان کو کیا کہہ رہے ہیں؟ فرماتے ہیں یار کوئی آئے تو نے بڑے بہانے ڈھونڈ لیے ہیں، بہانے لگا کے تو مسجد سے بھی بھاگ گیا، بہانے لگا کے تو محفلوں سے بھی بھاگ گیا، وہ اتنا تو بتا اسرائیل علیہ السلام کے لیے کون سا بہانہ تراشا ہے؟ کوئی بہانہ ان کو بھی جو لگانا ہو، قدرت جی ڈھونڈیا بہانہ انہوں نے جو ان کو لگانا ہو۔ تو اب کیا فرماتے ہیں؟ عذر بہانہ چلنا نہیں، نہ کر بندیا، تیرے کل کوئی بہانہ نہیں ہونا، جدن اسرائیل علیہ السلام نے آنا تیرے کل کوئی بہانہ نہیں ہونا، جب لائیں گا بھی تو انہوں نے سننا نہیں ہوا ہے جی۔ میں پرسوں چوتھے ختم پاک پہ تھا تو ایک بچے نے نا تلاوت کی، بڑا اچھا قرآن پڑھا، 12-13 سال کا بچہ ہوگا۔ تو میں نے پوچھا یار کون ہے، کسی کو مفتی صاحب دا منڈا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں حضرت، یہ جدے ختم تے آئے ہوئے وہی منڈا ہے۔ ہوئے ہوئے میرا دل ہل گیا، میں نے کہا یار اس باپ کا کب دل چاہا ہوگا اس بچے کو چھوڑ کے جانے کو، لیکن کی یہ عذر بہانہ چلنا نہیں۔ جو تو آنکھیں میرے بچے چھوٹے نے جی، میری دکان کھلی ہے جی، میرے پیسے بینک چ پے، ٹائم از آؤٹ، ٹائم مک گیا، بس تھوڑا ٹائم دیتا تین ہے، تم تھوڑا ٹائم تو نہیں دیتا ہے۔ دیکھو نا میاں محمد بخش صاحب کتنا درد کر رہے ہیں۔ آپ کیا فرماتے ہیں؟ آپ فرماتے ہیں کالے وال مسافر ہوئے چٹیاں ڈیرے لائے، ہیں جی، کالے وال مسافر ہوئے چٹیاں ڈیرے لائے، ویکھ محمد بخشا موت سنے آئے۔ تیرے سنیا نہیں سی بھیجیا؟ یہ سب سے پہلے سفید بال حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آئے تھے۔ یہ نہ سمجھنا کہ ہمارا اللہ اس پہ قادر نہیں کہ وال سدا کالے نہ رہے، قادر ہے وہ ذات، لیکن کرم کر چھڑے ہیں چٹے وال دیڑے، باز آ جاؤ باز آ جاؤ۔ چلو میاں صاحب خالی بات کرتے تو ان سے ہم اختلاف کر لیتے ہیں، لیکن میاں صاحب نے نہیں کی، سب نے کی۔ بابا فرید بولے حضرت پاک پتن والی سرکار ہیں، آپ فرماتے ہیں ہائے ہائے اٹھ فریدا ستیا جھاڑو دے مسیت، تو ستا رب جاگدا تیری ڈاڈے نال پرید ہے۔ تو پھر آگے کیا فرمایا؟ اٹھ فریدا ستیا وہ تیری داڑھی آیا بور، ظالمہ چٹے وال آ گئے نے، کیوں نہیں باز آنڈیا، بچپن تیرا لنگ گیا، لڑکپن تیرا لنگ۔ بھائی کسی کو 13 سال کی عمر میں تو نہیں سفید بال آتے ہیں جی، یہ تو ایک نشانی ہے کہ نہیں بھائی ان کا واوی ہو گیا۔
लड़कपन तेरा गुजर गया, जवानी तेरी गुजर गई, ओए उनकी कड़ने बिचू वो कौन सा ऐसा काम है जो इतने सालों में तुझसे नहीं हुआ, जो तूने अब करना है? उठ फरीदा सुतिया तेरी दाढ़ी आया बूर, अग्गा हो गया नेड़े पिछा रह गया दूर। हैं जी, ये आ रहा है, जाने भाई, सब ने जाना, किसी ने भी नहीं रहना याद है, सब ने, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, सब ने जाना है। तो ये हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह लिखा है कि जब हजरत पे नज़ा की कैफियत तारी हुई ना, तो आपने आंखें बंद कर ली। हैं जी, तो ये हदीस पाक का मफहूम मिलता है कि अगर तुम किसी ऐसे शख्स के पास खड़े हो जो जा रहा है, जिस दुनिया से कूच कर रहा है, नज़ा की कैफियत तारी है, तो उसको कलिमा तलकीन करो। एक और हदीस पाक का मफहूम मिलता है कि बावाज़े बुलंद पढ़ो भी, हो सकता है तुम्हारे पढ़ने से वो पढ़ लें। हैं जी, लेकिन ये तो बातें आमों की नहीं ना, खासों की तो शान और है। वो पास को मेरे हार तक नवा नवा मुफ्ती को लोता, उसने हजरत जुनैद बगदादी को कलमा तलकीन कर दिया। हजरत की आंखें बंद थी, कहते हजरत को ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जरा जवाब सुनना हजरत जुनैद बगदादी का। आपने आंखें खोल दी, उस शख्स को मुखातिब करके इरशाद फरमाने लगे, वो संगिया वो याद भी उन्हें कराया जेड़ा कदी भुले ही नहीं है। हाय हाय हाय, कितना याद किया है बाबे ने, वो फरमाया याद भी उसको करवाया जो कभी भूला ही नहीं। हाय हाय, वो कितना याद किया होगा हजरत, कितना याद किया होगा। हमने क्या किया है जी, हमने क्या किया? हाँ हजरत, पंजाबी में कोई इशू तो नहीं है, समझ आती है ना? ये हमारे एक पंजाबी के सूफी शायर हैं, उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की। आप फरमाते हैं, अलिफ आया सैं तू लाल खरीदनी नू, वंज कोलियां दा गले विच पा बैठ है, और तेनू भेजिया सी कस्तूरी खरीदने नू, ढेर हिंग जवैन दा ला बैठो। मियां हदायतुल्लाह उस शाह नू की मुंह विखाएगा जिदा सारा ही सौदा काटे पा बैठ है। कल क्या जवाब देना यार, जाके अल्लाह को क्या जवाब देना है? क्या करके आए, क्या किया हमने है? नहीं है, अपना वक्त जाया न करो, खूब अपने अल्लाह को याद करो, खूब नबी अलैहिस्सलाम पे दुरूद पाक पढ़ा करो। खूब चल रही है हजरत, चलाओ, इन्हें क्यों नहीं चलाते? चल रही है हजरत। अच्छा, क्या आपके ख्याल में मुर्दे के मुंह में जुबान नहीं होती? होती है हजरत, लेकिन उसको बोलने का आर्डर नहीं होता है। हाँ, आज आर्डर है इसको हजरत, बोलो हजरत इसे। हाँ, आज आर्डर, आज बोलो हजरत। खूब अपने अल्लाह को याद करो, खूब अपने अल्लाह को याद करो, खूब हुजूर नबी अलैहिस्सलाम पे दुरूद पाक पढ़ा करो। हाँ, आज वक्त है हजरत, कर लो हजरत, कर लो। असल में हजरत जी, हम सबको ना मार गई है बेयकीनी, हमें यकीन ही कोई नहीं है, हमें यकीन ही कोई नहीं। यकीन पैदा करो, फिर देखो होता क्या है। ये हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाहि तआला आपका शुमार उन सूफिया में से है कि जिनकी अपने नफ्स के साथ नहीं लगती थी। हैं जी, असी उन्हें महल्ले वाला ना लड़ लें, नफ्स ना कदी नहीं लड़े है। साड़ी लड़ाई मिसाया नाल हुंदी है, साड़ी लड़ाई माड़े नाल हुंदी है, हम नफ्स के साथ कहाँ लड़ते हैं? वही थे नफ्स के साथ लड़ने वाले, वही थे नफ्स के साथ लड़े। और बाबा फरीद रहमतुल्लाहि तआला की सारी जिंदगी नफ्स से लड़ाई रही है। हजरत ने नहीं कभी नफ्स की कमानी इतनी। अब फरमाते हैं, मैं रियाजत कर रहा था, मुजादा कर रहा था कुर्बे इलाही पाने के लिए, तो आप फरमाते हैं मुझे प्यास लग गई, तो मैंने नफ्स को मुखातिब करके कहा, मैंने कहा कोई नहीं, पानी शानी है, हाँ सब्र करना है। लेकिन आप फरमाते आहिस्ता आहिस्ता ना मैं निढाल हो गया, नकाहत गालिब आ गई, तो मैं समझ गया फरीद पानी तो पीना ही पड़ेगा। तो अब तो मैं हबाब को कहता हूं, हम नहीं अल्लाह का शुक्र अदा कर सकते,
حقیقت بات ہے. لیکن شکر والا ملتا کہیں نہیں ہے. وہ کتے میں نے دیکھا ہے کوئی شکر ادا کرنے والا. باقی حضرت جی جڑا ادھے اسلام آباد دا مالک ہے انہوں بھی کھلار کے ویکھو بھی روئے گا. حقیقت کہہ رہا ہوں آپ کو. ہاں پورا اسلام آباد دے دو کسی کو, سال بعد آ کے اس کو پوچھو وہ بھی روئے گا. حضرت شکر نہیں ہے. ہاں کسی نے شیخ سادی سے پوچھا عرض کی حضور کیا حال ہے؟ آپ نے فرمایا یار اللہ کی نعمتیں کھا کھا کے دانت ٹوٹ گئے ہیں لیکن زبان ناشکری پہ لگی ہوئی ہے. شکر کتے کتے کو لفظ ہے حضرت شکر والا حضرت. لیکن یاد رکھنا شکر بہت بڑی دولت ہے. شکر کی عادت ڈالو حضرت. یہ قرآن کا نسخہ ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. تو شکر کر ہم تجھے اور زیادہ دیں گے. وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. اور اگر تو کفر کرے گا بے شک میرا عذاب بڑا سخت ہے. اور ہم تقریباً سارے حضرت ناشکری کے عذاب میں مبتلا ہیں. ہیں جی جس کے پاس یہ گھڑی ہے نا وہ اس پہ شکر نہیں کرتا, وہ روئے گا. جس کے پاس مہران گاڑی ہے وہ اس پہ شکر نہیں ادا کرے گا, وہ روئے گا. کدی لینڈ کروزر روئے ہیں. او ظالما تو مہران تے شکر کر, اللہ لینڈ کروزر بھی دے دے گا. تو رونا تو چھوڑ کم از کم یار. رو رہی ہے حضرت ہیں کیوں حضرت غلط تو نہیں بات کی میں نے. رو رہے ہیں حضرت جی ساتھ. نہیں رونا نہ حضرت جی شکر. اور میں آپ کو شیخ سعدی کی بات بتاتا ہوں. شیخ سعدی فرماتے ہیں کہ میں ایران واپس آ رہا تھا تو آپ فرماتے ہیں جب میں ایران کے مرکزی دروازے پہ پہنچا نا شہر میں داخل ہونے کے لیے تو آپ فرماتے ہیں تھوڑی پیچھے میری جوتی ٹوٹ گئی. ہیں جی آپ فرماتے ہیں میں نے جوتیاں اٹھا کے ہاتھ میں پکڑ لی. فرماتے ہیں پتھر اتنے نوکیلے تھے میرے پیروں میں چبھ رہے تھے اور خون رس رہا تھا. تو کہتے بس میری زبان سے ناشکری کے کلمے ادا ہونے شروع ہو گئے. میں نے کہا ویکھنا وہ گل تے نہیں نا جوتی بھی نہیں پیرے پان. اب فرماتے جب میں ایران کے مرکزی دروازے پہ آئے تو کیا دیکھتا ہوں ایک شخص ہے جس کے نہ دونوں بازو ہیں نہ دونوں ٹانگیں ہیں. وہ ایسے گھوم گھوم کے نا رول ہو کے وہ باہر آ رہا ہے. آپ فرماتے جب اس کو دیکھا تو سجدے میں چلا گیا. یا اللہ معافی دے دے. اور کوئی گل نہیں جوتی نہیں دیتی پیر تے دیتے ہی. شکر کی عادت ڈالو یار. شکر کی عادت جو ہے اس پہ شکر تو کرو نا یار. پھر جو نہیں ہے اللہ وہ بھی عطا کر دے گا. ہے نہیں شکر کی عادت ڈالو. شکر کی عادت ڈالو. ہم نہیں اللہ کا شکر ادا کر. اب تو حضرت ٹوٹی کھولو تو پانی آ جاتا ہے. ٹھیک ہے جی بڑا اوکھا دور تھا وہ. اب فرماتے میں پانی کی تلاش میں نکلا تو ایک میں نے دیکھا تو سامنے ایک چھوٹا سا قصبہ ہے. اب فرماتے میں نے کہا اگر قصبہ ہے لوگ ہیں تو پھر پانی بھی ضرور ہوگا. اب فرماتے میں قصبے میں داخل ہوا تو کیا دیکھا آگے کنواں ہے. اب فرماتے میں کنویں پہ گیا تو جا کے کیا دیکھا کہ کنواں ہے, کنویں میں پانی بھی ہے, پانی پینے والا بھی ہے, پانی صاف بھی ہے, لیکن پانی نکالنے کے لیے کوئی سلسلہ نہیں ہے, رسی نہیں ہے, ڈول نہیں ہے. اب بڑے یقین والے لوگ تھے حضرت. اب فرماتے میں کنویں کے پاس ہی بیٹھ گیا. اچھا جو ذات کنویں تک لے کے آئی آگے بھی بندوبست وہی کرے گی. اب فرماتے میں بیٹھ گیا. کیا دیکھتا ہوں یکا یک جنگلی ہرنوں کا ایک جوڑا آیا. 2 ہرن نر مادہ جوڑا آیا ایک. اب فرماتے جیسے میں نے آ کے کنویں میں دیکھا تھا نا. اب فرماتے انہوں نے بھی دیکھا. کہتے جب میں نے دیکھا تھا تو کچھ نہیں ہوا, جب انہوں نے دیکھا تو پانی اوپر آ گیا. میں بڑا حیران ہوا. چنگی گل میں دیکھا تو پانی اتنے نہیں آیا, ہرنوں نے دیکھا تو پانی اوپر آ گیا. ہیں جی آپ فرماتے ہیں ہرنوں نے پانی پیا, پی کے چلے گئے. اب پانی اوپر ہی تھا. کہتے میں نے کہا چل فرید تیرے لیے تو نہیں پانی آیا لیکن پانی ہے تو اوپر ہی نا, چل تو بھی پی لے. بابا صاحب فرماتے جب میں پانی پینے کے لیے گیا تو پانی پھر نیچے چلا گیا. کہتے میری رانگی میں اور اضافہ ہوا. میں نے کہا چنگی گل ہے بھائی, میں آیا تو پانی اوپر نہیں آیا, ہرن آئے تو پانی اوپر آ گیا. اب پانی اوپر ہی تھا, میں پینے کے لیے گیا تو پانی پھر نیچے چلا گیا. وہ بھائی یہ ہو کیا رہا ہے. اب حضرت عام تو نہیں تھے نا, خاص لوگ تھے حضرت. کہتے میں نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا اللہ یہ کیا معاملہ ہے, میں آیا تو پانی اوپر نہیں آیا, ہرن آئے تو پانی اوپر آ گیا. اب پانی اوپر ہی تھا, میں پینے کے لیے گیا تو پانی پھر نیچے اتر گیا, یہ کیا ہے. ہائے ہائے. تو جواب پھر کیا آیا, فرید وہ تو رسی اور ڈول کے آسرے پہ آیا تھا, وہ ہمارے آسرے پہ آئے تھے. ہائے ہائے اللہ یا رسول. فرید تو آیا تھا نا, رسی ہوگی ڈول ہوگا, پانی کھینچیں گے نکالیں گے پیئیں گے. اس میرے آسرے پہ آئے تھے. فرید جس دن تو بھی میرے آسرے پہ آئے گا میں تیرے لیے بھی پانی اوپر بھیجوں گا.
بات تو یقین کی ہے حضرت ساری. سب کچھ ہے، یقین نہیں ہے، یقین نہیں ہے. یقین پیدا کرو، سب کچھ ہی ہے، یقین پیدا کرو ہے، یقین پیدا کرو. یہ چلو میں آپ کو ایک سادی سی مثال دینے لگا ہوں، چلو بات ہو سکتا ہے کسی کو سمجھ آ ہی جائے حضرت ہیں جی. یہ ہمارے ایک بزرگ ہوئے ہیں حضرت شیخ ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ تعالی. یہ سلسلہ عالیہ نقش بندیہ کے شیوخ میں سے، حضرت باجدید بستامی علیہ الرحمہ کے ویسی تربیت یافتہ ہیں حضرت. ٹھیک ہے جی. تو حضرتی کے دور میں ہوا ہے ابو علی سینا، ایک مفکر، ایک سائنسدان، ٹھیک ہے جی، ایک فلسفی. وہ ایک دن حضرت واز فرما رہے تھے شیخ ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ. تو آپ کی مجلس واز میں ابو علی سینا بھی بیٹھے ہوئے تھے. تو کہتے ہیں جب علماء کی مجلس میں جاؤ تو زبان کنٹرول میں رکھو، لیکن جب اللہ والوں کی مجلس میں جاؤ تو دل کنٹرول میں رکھو، کیونکہ یہ دلوں کے جاسوس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی. وہ حضرت بیان کیا فرما رہے ہیں؟ آپ فرما رہے ہیں بھائی اللہ اللہ کیا کرو، زندگی میں برکت ہوگی. ٹھیک ہے جی. بھائی لالچ تو دینی پڑتی ہے نا، ہیں جی. اب تو اگر محفل بھی ہو تو لوگ یہ نہیں پوچھتے مولوی کیڑا آن لگا ہے، پوچھتے ہیں 10 چول کیڑے پکائے نہیں. ٹھیک ہے جی. میں تو سچ کروں گا بھائی، میں انہیں نہیں دور سخت دیکھو یہ مجھے تریلیاں آ رہی ہیں، میں نہیں دوروں آ کے جھوٹ تو نہیں نہ بولنا ہے.